नाज़रीन, यूँ तो मुशाहिद हुसैन सैयद का ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, लेकिन बाज़ औक़ात बातें कुछ ऐसी कर जाते हैं वो जो करनी चाहिए, हर शख्स को करनी चाहिए, हक़ का जो आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। उन्होंने एक मरतबा फिर सेनेट में खड़े होकर दबंग तकरीर की और मुतालबा ये किया कि इमरान खान साहब को रिहाई दिलानी चाहिए और जो इनोसेंट जेलों में पड़े हैं उनको भी उस कैद और ये सोबतें जो हैं जिंदा की, उसे उन्हें आज़ादी, उनका हक बनता है, उनको आज़ाद करना चाहिए। ये सुनते हैं उनकी स्पीच। मैं हक है इमरान खान को रिहा किया जाए, वो सियासी कैदी है। पीटीआई की जो रिजर्व सीट्स बनती हैं, स्पेशलाइज्ड सीट्स, उनका हक है, उनको मिलना चाहिए। कायद आजम वाज नॉट अ जनरल और अ जज। इश्यूज जो आए उसमें कलमा हक है। शायद लोगों को याद होगा मुशर्रफ साहब बावर्दी सदर थे, 30 अक्टूबर 2004 को इसी हॉल में मैंने उसको भी कहा था कि 3 सियासी कैदी हैं, उनको रिहा किया जाए। उसमें मैंने आसिफ ज़रदारी का नाम लिया था, यूसुफ रज़ा गिलानी का, जावेद हाशमी का। 2018 में जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी, मैंने उसको भी कहा था मियां नवाज शरीफ साहब को रिहा किया जाए, वो सियासी कैदी हैं। और अब भी मैंने सबसे पहले डिमांड किया है कि इमरान खान को रिहा किया जाए, वो सियासी कैदी हैं। एंड इट शुड बी अक्रॉस द बोर्ड। बल्कि मैं तो समझता हूं कि एक नया चैप्टर आ गया है 8 फरवरी के बाद, और उस नए चैप्टर में वी नीड अ हीलिंग टच, दस्ते शफा, और सबको साथ शामिल करें और जनरल एमनेस्टी दें। हम जनरल एमनेस्टी देते हैं बलूचिस्तान में, हम जनरल एमनेस्टी देते हैं खैबर पख्तूनख्वा में, हम टीटीपी से चाह के बात करते हैं काबुल में जिन्होंने आपके बच्चों को हलाक किया। तो मेरे ख्याल में वी शुड हैव अ न्यू बिगिनिंग, और उसमें सबको शामिल करें। और उसमें जो पीटीआई की जो रिजर्व सीट्स बनती हैं, स्पेशलाइज्ड सीट्स, उनका हक है, उनको मिलना चाहिए। ये दैट शुड नॉट बी डिप्राइव्ड। दिस सिचुएशन, आपको पता है कि मैं मेंबर भी था कमेटी का, कमीशन का, सेनेटर अख्तर मैंगल ने बनाई पार्लियामेंट्री कमीशन, और उसमें हमने बलोचिस्तान के मिसिंग पर्संस के ऊपर एक जामे रिपोर्ट भी इशू की लास्ट ईयर, एंड उसमें सेनेट के सेक्रेटेरिएट ने बड़ा काम किया है। आई वुड लाइक द रिपोर्ट टू बी इंप्लीमेंटेड, और जो मिसिंग पर्संस हैं, चाहे वो बलोचिस्तान के हैं, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा के हैं, या सिंध के हैं, या पंजाब के हैं, उनको बाजियाब किया जाए और उनको रिहेबिलिटेट किया जाए। और मुझे खुशी हुई, पता चला एमक्यूएम के दोस्तों से कि एमक्यूएम के 578 मिसिंग पर्संस थे, वो अब रिहा हो गए हैं, सिर्फ 13 रह गए हैं। दूसरा, मिस्टर चेयरमैन, इसी ऐवान से हमने कोशिश की कंसेंसस किया जाए, और आपको पता है कि सीपेक की पार्लियामेंट्री कमेटी का मैं चेयरमैन था, उसमें हमने सूबों को, वफाक को जोड़ा और आगे लेकर, उसमें आपका भी बड़ा क्लीदी किरदार है, यू प्लेड अ बिग रोल बोथ इनसाइड एंड आउटसाइड पार्लियामेंट, और सीपेक इज द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान। इसलिए जो मैंने कंसेंसस फोर्ज किया था एज चेयरमैन ऑफ द कमेटी, उसको आगे लेके चलें। और फाइनली मिस्टर चेयरमैन, बहुत बड़ा जो इशू है खाकी और मुफ्ती के ताल्लुकात का, मैं चेयरमैन रहा हूं डिफेंस कमेटी का, और हमने बड़े इनिशिएटिव लिए। मुझे याद है जनरल बाजवा थे उस वक्त आर्मी चीफ, उन्होंने इनवाइट किया हमारी कमेटी को, मैं गया GHQ। हालांकि उस वक्त कुछ हमारे दोस्तों, नादान दोस्तों ने कहा वो क्या कर रहे हो, उनके फौज के पास जा रहे हो। मैं कहा फौज भी आपकी है, फौज कोई बाहर से तो नहीं आई। मैंने बाजवा को कहा, जनरल बाजवा साहब को कहा कि आप हमने दावत दी है, तो हम आपको अगर दावत देंगे, आप आएंगे पार्लियामेंट? मैं जरूर आऊंगा, आप दावत दें। आई टॉक टू द सेनेट चेयरमैन रजा रबानी साहब। रजा रबानी साहब हैज बीन अ वेरी गुड चेयरमैन, इंस्टीट्यूशनल पर्सन। उन्होंने कहा यस वी इनवाइट। रजा रबानी साहब उसी चेयर में बैठे थे जहां आप बैठे हैं, और इधर सारा मिलिट्री हाई कमांड था, पूरा मिलिट्री हाई कमांड लेड बाय जनरल बाजवा। 4 घंटे की नशिस्त हुई। तो मैं समझता हूं कि ये इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कि ये रिलेशनशिप इदारों के साथ, चाहे अदलिया हो, चाहे फौज हो, उसके साथ पॉलिटिकल फोर्सेस के ठीक होने चाहिए। और आगे बढ़ने के लिए मिस्टर चेयरमैन, वी शुड नॉट फॉरगेट कि आप जिस तस्वीर के नीचे बैठे हैं, कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना, द फादर ऑफ द नेशन, उन्होंने he gave this country through the ballot box, through democracy. The Qaid-e-Azam was not a general or a judge or a feudal or a cleric. He was a politician, a lawyer who came to power and support with the support of the Muslimans of India through a political party, the All India Muslim League. तो ballot, उन्होंने क्या कहा था Qaid-e-Azam ने? Democracy is in our blood. Democracy is in our marrows. And through democracy, Pakistan will flourish and strengthen. पाकिस्तान जिंदाबाद, कायदे आजम जिंदाबाद। अच्छा जी शाह जी, इसको भी देखें कि जो कायदे आजम साहब ने ये फरमाया था कि हमारे हड्डियों के गूदे में जमहूरियत है, हमारे खून में जमहूरियत है, ये वाली जमहूरियत नहीं थी। वो ऐसी जमहूरियत का उन्होंने कभी सोचा ही नहीं था। जो जमहूरियत राइज कर रखी है आपकी लीडरशिप ने, उन्होंने क्या जमहूरियत राइज की है? जाग पंजाबी जाग। अच्छा, वो वोटों की खरीदारी, लोटा करेंसी, हॉर्स ट्रेडिंग, कौन सा नेगेटिव ऐसा सियासी हथियार नहीं है जो उन्होंने इस्तेमाल ना किया हो। फिर बिलाकर
آئے تھے جس راستے اسی راستے کا انہوں نے اعتراف بھی کر لیا۔ وزیر اعظم کے حیثیت سے پی ڈی ایم کی حکومت میں جناب شہباز شریف صاحب نے کہا کہ میں اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہوں، آج سے نہیں 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہوں۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ زمانہ بہت تیزی سے کروٹ لے رہا ہے۔ جو جمہوریت ترقی یافتہ ملکوں میں ہے وہ ہمارے جنوبی ایشیا میں کہیں نہیں ہے، وہ انڈیا کے پاس بھی وہ جمہوریت نہیں ہے، لیکن ہم سے کہیں زیادہ بہتر جمہوریت انڈیا کے پاس ہے، اسی لیے اتنی تیزی سے ترقی کر رہا ہے۔ 1.25 ارب کی آبادی کو لے کے جس تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے انڈیا، کیا آئی ٹی میں ان کی جو آمدن ہے، ایکسپورٹ ہے ان کی، وہ سعودی عربیہ کے تیل کی ایکسپورٹ سے زیادہ ہے، بقول مودی نے جو امریکہ کی دھرتی پہ کھڑے ہو کے اس نے یہ کلیم کیا تھا۔ اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم نے ٹویٹر، سوشل میڈیا کے جتنے مینز ہیں وہ سارے بند کر دیے، اور ہمارے وزیر اعظم نگران وہ بھی جو ہے نا وی پی این پہ میسیجنگ کرتے تھے۔ تو یہ تو صورتحال ہم نے بنا رکھی ہے۔ ویسے سستی شہرت لینے کے لیے تو ہم لیپ ٹاپ تقسیم کرتے ہیں، لیکن آئی ٹی کے شعبے میں جتنی ترقی درکار ہے وہ سوشل میڈیا کے خوف کی وجہ سے ہم نے بند کر رکھا ہے۔ کتنے لوگوں کا روزگار وابستہ ہے ان جو سوشل میڈیا کے جو چینلز ہیں۔ اچھا پھر وہ دیکھیں اس وقت وہ خیبر پختونخوا میں وہ کیا کیا، سارے اس نے وہ چیزیں جو بند کر دی تھی پی ڈی ایم کی حکومت نے، مسلم لیگ کی وہ حکومت ہی تھی ایک لحاظ سے، وہ صحت کارڈ ہے، وہ جناب وہ پناہ گاہیں ہیں، وہ جو دسترخوان ہیں، وہ سارے کے سارے انہوں نے بحال کر دیے۔ اور یہ جو دعوے کرتے تھے دونوں اس طرف سے جو ہے نا پنجاب کی مسلم لیگ کی میاں نواز شریف کی صاحبزادی، اور اس طرف زرداری سب پہ بھاری ان کے بیٹے، یہ کہتے تھے جی 200 یونٹ بجلی فری دیں گے، 300 یونٹ بجلی فری دیں گے۔ اس نے اعلان کر بھی دیا وزیر اعلیٰ ہو کے، حالانکہ اس کے پاس اتنے وسائل بھی نہیں ہیں۔ اس نے واضح طور پہ کہا ہے جو فنڈز ہم نے لینے ہیں وفاقی گورنمنٹ نے، اگر وہ نہیں دیں گے تو ہم جو ہے نا بجلی کا ریٹ آدھا کریں گے سبھی لوگوں کے لیے۔ یہ نہیں ہے کوئی 200 یونٹ 300 یونٹ نہیں، سبھی کے لیے ریٹ آدھا کریں گے۔ اور وہ جو ان کی رائلٹی بنتی ہے بجلی کی پانی کے حوالے سے، اور جو ان کا وفاق سے حصہ بنتا ہے، وہ جو ہے نا اس سبسڈی میں بے شک اس کو مائنس کریں، لیکن وہ اپنی عوام کو دیں گے، یعنی اپنے بجٹ کا وہ سبسڈی کی شکل میں جنرل پبلک کو دے رہے ہیں۔ ہیلتھ کارڈ سب کے لیے، یہ ہے پروگریسو پروڈکٹیو۔ ایسا نہیں ہے کہ 15 سال حکومت متواتر کرنے کے بعد سندھ میں وہ کہیں کہ 60% آبادی اب بھی ایسی ہے جو پاورٹی لائن سے نیچے ہے اور جنہیں وہ رمضان پیکج دے رہے ہیں۔ یہ اپنے منہ خود تسلیم کر رہے ہیں، اپنا اعتراف جرم کر رہے ہیں۔ پنجاب میں یہ صورتحال ہے، کوئی وہ تھیلے میں اتنا کچھ ہو نہ ہو، لیکن تھیلے کی پرنٹنگ پہ میاں نواز شریف کی تصویر وہ لازمی تھی جی۔ یہ اب بھی ان چکروں سے نہیں نکلے، وہ 80s میں اور 90s والی سیاست اب بھی وہ چمکا رہے ہیں۔ وہ جمہوریت جس کو یہ کہتے تھے ڈیموکریسی از اے بیسٹ ریونج، وہ تو شہید محترمہ رہی نہیں اس دنیا میں، ان کے لیے جمہوریت کیا اور ڈکٹیٹرشپ کیا۔ اب بھی جو ہے عقل کے ناخن لینے چاہیے، سب پارٹیوں کو مل کر بیٹھ کر سوچنا چاہیے اور قومی مفاد کے لیے سوچنا چاہیے۔ صرف سنگل ایک ایجنڈا ہونا چاہیے سبھی لوگوں کو، کوئی سیاسی، بلکہ اگر عوام الناس کی مرضی پوچھی جائے تو جیلیں بالکل ہی خالی ہو جانی چاہیے، جہاں پہ انصاف 139ویں نمبر پہ ہو، عدالتیں کام نہ کر رہی ہوں، تو جیلیں کیوں بھری پڑی ہیں بھئی؟ ان کو کیسے کہا جا سکتا ہے کہ ان کو اگر کسی عدالت نے سزا دی ہے تو وہ عدالت جو ہے نا وہ جو خریدے جا سکتے ہیں گواہ، ان کی بنیاد پہ فیصلہ نہیں کیا گیا، یا معاشرے میں جو بددیانتی کا عنصر ہے اور وہ اثر انداز ہوتا ہے سیاست انصاف پہ بھی، تو ان کو تو انصاف نہیں مل سکتا جب تک کہ عدالتیں جو ہے 139ویں نمبر پہ ایک نمبر پہ نہ آئے۔ ہم اسلامی ڈیموکریٹک آف پاکستان ایٹامک پاور ہیں، اور ہمارا تو نمبر 1 ہونا چاہیے انصاف میں۔ ہمارا ہر معاملے میں، ہر شعبے میں سب سے آخر پہ ہیں ہم۔ کیوں؟ یہ الٹی گنگا ہمارے ہاں ہے۔ اس کیوں کا جواب دے گی تو یوتھ دے گی، یوتھ اقتدار میں آئے گی، یوتھ اپنے فیصلے کرے گی، یوتھ اپنے مستقبل کے لیے راہیں متعین کرے گی، تبھی یہ ملک ترقی کر سکتا ہے اور لوگوں کو امید دلائی جا سکتی ہے۔ ادروائز تو اتنا ہوپ لیس ہو گئے ہیں، 70% جہاں پہ یوتھ ہو، 40 سال کی عمر تک لوگ، 25 کروڑ عوام میں سے، وہاں کیا حالت ہو رہی ہے۔
10 کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے، 2.5 کروڑ بچہ اسکول نہیں جا رہا ہے، 55,000 اسکولوں کی ضرورت ہے، پرائمری اسکولوں کی، کون دے گا؟ وسائل کہاں سے آئیں گے؟ یہ تو سڑکیں صاف کر رہے ہیں، یہ تو رمضان پیکج دے رہے ہیں، یہ تو وہاں پشاور میں جا کے KPK میں وہاں پہ وہ پتہ نہیں کب کے سیلاب زدگان تھے جن کو لاکھوں روپیہ اور اتنا زخمی 5 لاکھ، بہت اچھا کیا، عوام کو تو ملا، کوئی بھی ہو چاہے انہی کی پارٹی کے لوگ ہوں، ہیں تو وہ پاکستانی شہری نا، لیکن یہ کیوں؟ یہ سیاسی سٹنٹ اب بھی باز نہیں آ رہے ہیں ان تمام ہتھ کنڈوں کو استعمال کرنے سے، لیکن بہرحال سسٹم یہ جا رہا ہے، نظام یہ جا رہا ہے، پوری دنیا میں بہت تیزی سے تبدیلیاں آ رہی ہیں، ان تبدیلیوں کا ساتھ ہم نے نہ دیا تو پھر پچھتائیں گے ہم۔